बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपनी आज़ी हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, लाइफ कोच भी हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर भी हैं। डॉक्टर साहब से मैंने आज बात करनी है खास तौर पर भारत के हवाले से, बाकी चीज़ें भी डिस्कस होंगी, इनकलाबात की भी बात होगी, जंगों के हवाले से भी बात करूँगा, कांग्रेस के हवाले से भी बात होगी, भारत के हवाले से डॉक्टर साहब कहते रहे थे। और अगर आप लोग प्रीवियस वीडियोस आप लोगों ने देखी, डॉक्टर साहब ने कहा था इंडिया में मोदी का आखिरी टेन्योर है, आवाम सड़कों पर होगी और सड़कों पर है। बहुत सारी चीजें डिस्कस करने वाली, सारी चीजें मैं इंट्रो में डिस्क्लोज नहीं करने वाला। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपका भी बहुत शुक्रिया। वेलकम सर। सबसे पहले तो भारत से स्टार्ट करना चाहूँ, जंगों के हवाले से मैंने बात करनी है। भारत में आपने कहा था लोग सड़कों पर होंगे, मोदी के खिलाफ आवाजें उठेंगी और मोदी का आखिरी टेन्योर है। भारत में अब लोग तो सड़कों पर निकल आए, आखिरी टेन्योर की बात भी की थी। असम में लाखों लोग निकले। भारत का गोदी मीडिया, बेसिकली गोदी मीडिया तो कुछ नहीं दिखा रहा डॉक्टर साहब, लेकिन वहां भी इनकलाब की एक दस्तक आ रही है। आपको वहां पर एक इनकलाब नजर आ रहा है, मोदी की हुकूमत जाती नजर आ रही है बाकी मुल्कों की तरह, इंडोनेशिया, नेपाल, बांग्लादेश की तरह। मोदी का आखिरी टेन्योर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, जो तमाम जहानों का खालिक, मालिक और माबूद है, और जानने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। बिल्कुल। और इल्म जो है एस्ट्रोलॉजी, बस इसको इल्म के तौर पर लें, मुसलमान के ईमान का हिस्सा ज़ायचा एस्ट्रोलॉजी ये नहीं होता। हाँ, एक गाइडलाइन जो है वो ज़रूर आपको अच्छी मिल सकती है, जैसे बाकी उलूम या मज़ामीन से मिल जाती है। जी। गोदी मीडिया की आपने बात की ना, वो गोदी जो है ना, वो मोदी की गोदी में बैठे हुए हैं। बिल्कुल सही बात है। तो आग जो है ना वो लग चुकी हुई है इंडिया में। आप ये देखें कि ये जो इनकी 7 रियासतें हैं, ये अपने अपने तौर पे रजिस्टर करवा रही हैं अपना दुख दर्द तकलीफ जी। और आखिरी टेन्योर ही है इसका। ये मेरा ख्याल है कि आखिरी टेन्योर इसका सियासत का भी है और आखिरी टेन्योर जो है इसकी हुकूमत का भी है। क्योंकि अगर नरेंद्र मोदी का हमने जायचा बहुत दफ़ा डिस्कस किया, जो हमारी एक गलती थी, मगर ये है कि ज़ाहिर है एस्ट्रोलॉजी ये करना पड़ता है। जी। तो ये है कि जिस वक्त अल्लाह ताला जालिम की मत मार देता है ना, आप समझ लें कि उसका आखिर आ गया। जी। ठीक है, तो आप देख लें कि कभी मैंने अर्ज किया ना, हॉलीवुड और बॉलीवुड का कॉम्बिनेशन है ये, ट्रम्प और मोदी। बिल्कुल। कभी खुशी कभी गम, इनकी फिल्म भी थी। जी जी। तो कभी दोस्त बन जाते हैं, कभी दुश्मन बन जाते हैं। नाउ फ्रेंड्स अगेन। तो दिमाग जो है ना, गुड को बैड को खेलते रहते हैं। वो उसका दिमाग जो है बेचारे का, वो अब इस काबिल नहीं है कि वो इतने बड़े मुल्क की आवाम का बोझ उठा सके। बिल्कुल। ठीक है, लागर नातवा सा आदमी, ठीक है बड़ा तेज, मगर ये कि अब उसकी तेजी जो है फारिग। हाँ, वो नहीं है। और ये टेन्योर जो है वो जायचे के हिसाब से जो है वो यही बताता है बस। जी। अब ये राजस्थान में कांग्रेस की रैली में 3 लाख लोग, डॉक्टर, वो भी उनका गोदी मीडिया नहीं दिखा रहा। अवाम ही अवाम थी। मोदी के तो खैर दिनों के वाले से हम पूछ आपने बता ही दिया कि दिन गिने जा चुके हैं। बीजेपी के वाले से अगर मैं पूछूं, कांग्रेस में और कांग्रेस के हवाले से पूछूं कि बीजेपी के तो लीडर्स उनके खिलाफ जो बातें करते थे, अब उन्होंने जो राजस्थान में बलदियाती इलेक्शन में ऐसा हराया बीजेपी को, जो 5 सीटें मिली हैं सिर्फ बीजेपी को बलदियाती इंतखाबात में। आगे वहां पर भी एक जो नारा मशहूर किया हुआ है राहुल गांधी ने, जब भी उनसे मीडिया सवाल करता है वो कहते हैं मोदी चोर है। आप गोदी मीडिया को भी कह देते हैं आप चलाएं फिर, अगर आप लोगों में हिम्मत है। जिस तरह की मकबूलियत राहुल गांधी की अब बढ़ती जा रही है, अगला इलेक्शन राहुल गांधी साहब ही विन करेंगे, आपको नजर आ रहा है प्रॉपरली? उनकी पार्टी विन करेगी और वो मोस्ट प्रोबेबली शायद थोड़ा सा टाइम जो है वो गुजारे हैं एज हेड ऑफ द स्टेट। अच्छा। मगर वो अपनी वालदा वाला स्टैंस जो है ना, वो किंग मेकिंग वाली जो चीज़ है ना, अपने लोगों को आगे करेंगे। अच्छा, बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब। बीजेपी के रहनुमाओं, अगर मैं कहूँ रहनुमा उनके पागल हो गए हैं, ऐसे बयान देते हैं, वो कहते हैं कि नेपाल में जो हुआ, ये अगर कांग्रेस अपने दौर में उनको अगर शामिल कर लेती नेपाल में, भारत और नेपाल को शामिल कर लेती अगर भारत में,
تو یہ جو وہاں پر خوشحالی ہوتی، بڑا سکون ہوتا، آپ کو نظر آتا ہے کہ اس طرح ہوتا بھارت میں؟ تو اندر اپنے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ہاں، جو یوں ہوتا تو کیا ہوتا، بالکل ایسا کچھ بھی نہیں. آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. جی جی نیپالی جو ہے نا، جی وہ اپنی آئیڈینٹی انٹیگریٹی کی بہت اچھے سے حفاظت کرنا جانتے ہیں. غریب ہونا کوئی جرم نہیں ہے، ٹھیک ہے، حقیر بالکل ہونا کوئی جرم نہیں ہے. جی مگر وہ لوگ نہ غریب ہیں اور نہ حقیر ہیں، کیونکہ جو ذہنی طور کے اوپر اپنی عزت نفس کی حفاظت کرنا جانتا ہے وہ بہت امیر لوگ ہوتے ہیں. بالکل انہوں نے، آپ یہ دیکھ لیں کہ جب برٹشرز کا دور تھا، برٹش جو آرمی تھی، انہوں نے 5-6 اٹیکس کیے نیپال کے اوپر، جی نیپال کو کیپچر کرنے کے لیے، انویڈ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے نیپالیوں نے کہا پرے ہٹ جاؤ. اس کے بعد جو تھی نا برٹش گورنمنٹ، جی انہوں نے پھر تسلیم کیا. اور جو گورکھے ہیں، گورکھے نیپالی ہوتے ہیں نا، تو وہ بڑے مطلب آپ کہہ لیں اپ رائٹ ہوتے ہیں اپنے آزادی کے معاملات کے اندر، ٹھیک ہے یا جہاں پہ ان کی شخصی تشخص کو کچلا جا رہا ہوتا ہے نا، وہ سیدھے ہو جاتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا جو ہے، اس میں ایک یونٹ ہے ان کی فوج میں، گورکھا یونٹ. اچھا ہاں، آپ کے شاید علم میں ہے یا نہیں، نہیں. گورکھے جو ہیں ان کی علیحدہ یونٹ ہے، وہ بڑے اسٹیڈ فاسٹ ہیں، بڑے لڑاکا قسم کے لوگ ہیں. تو یہ نہیں، یہ ہونا ہی نہیں تھا. اگر یہ جو ابھی پچھتا رہے ہیں نا، ہاں جی ان کو صرف یہ چاہیے تھا کہ دوستی اپنی اچھی رکھتے بالکل نیپال کے ساتھ. ایسا نہیں ہونا تھا، اور ایسا ہوتا وہ نظر بھی نہیں آتا. بالکل. سب سے بڑی جو ہلچل مچی ہوئی ہے خبر، میں وہ آپ سے ڈسکس کروں. اس پر اگر آپ اپنی ریڈنگ، اپنی کیلکولیشن بتائیں. جو قطر پر حملہ ہوا ان کی سالمیت پر، شہباز شریف صاحب نے بھی دورہ کیا، ہمارے وزیر اعظم نے، ایرانی صدر نے بھی کیا، تمام امت مسلمہ کے بڑے لیڈرز نے مذمت بھی کی. مس ایڈونچر پاکستان دفتر خارجہ نے کہا پاکستان کی طرف اگر کسی نے مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو بھرپور جواب دیا جائے. پاکستان کو بھی کوئی خطرہ لاحق آپ دیکھ رہے ہیں؟ بھارت کے علاوہ بھی اور تمام اسلامی ممالک کو آپ متحد ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں نا ورلڈ لیول جی ایسٹرالوجی، جس کو منڈین ایسٹرالوجی کہا جاتا ہے، تو اس میں بھی پوزیشن یہ ہے کہ سیٹن جو ہے وہ رول کرتا ہے مغرب کو. ٹھیک ہے اور یہ سارے ممالک جو ہیں آلموسٹ مغرب میں ہی آتے ہیں. آپ افغانستان سے شروع ہو جائیں اور آپ امریکہ تک چلے جائیں، یہ سارے ممالک جو ہیں جی جی بیلٹ. اچھا، اب پوزیشن یہ ہے کہ جو سیٹن ہے وہ اپنی ڈگریز آلموسٹ کمپلیٹ کر چکا ہے، مگر کنجنکٹڈ ہے راہو کے ساتھ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، راہو جو ہے چیزوں کو پھیلا دیتا ہے، بڑھا دیتا ہے. تو اب جب اس نے اسٹریٹ ہونا ہے سیٹن میں، اور اس نے جانا ہے ایریز میں. ٹھیک ہے ایریز کا لارڈ ہے مارس. مارس جنگ و جدل کے ساتھ ریلیٹ جی کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ جب یہ ادھر بھی چلا جائے گا تو تب بھی مارس کا جو ہے نا نیگیٹو امپیکٹ وہ سیٹن کے اوپر آتا ہے، اور جنگ جو ہے وہ لگتی ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں، یہ جو عرب ممالک ہیں نا، یہ ابھی اس چیز سے باہر نہیں آئیں گے. کس سے؟ یہ جنگی حالات جو بنے ہیں، اچھا، ہاں، جنگی حالات سے باہر نہیں آئیں گے. عربوں کے لیے ابھی مشکلات ابھی مشکلات ہیں. آپ سمجھ بڑھیں لیجیے گی 1-1.5 سال جو ہے یہ ابھی شاید زیادہ ہو، کیونکہ ایریز میں یہ بیٹھے گا پھر کافی ٹائم تک. 1-1.5 سال تو آپ کہیں کہ یہ کہیں نہیں گیا. یہ ابھی جو عرب کا خطہ ہے نا، یہ آپ کو افیکٹ ہوتا ہوا خدا نہ خواستہ ان اکارڈنس ود ایسٹرالوجی وہ نظر آتا ہے. اسلامی ممالک آپ کو متحد ہوتے نظر آتے ہیں، اور ان کو لیڈ کون کرے گا اگر متحد بڑی ہوتے ہیں؟ معذرت کے ساتھ یہ جو سوال آپ نے کیا ہے، مجھے ایسی چیز جو ہے وہ نظر فی الحال تو نہیں آتی. ڈفرینسز، لڑائی جھگڑا، اختلافات جو ہیں وہ ارائز ہو سکتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو سیٹن ہے وہ اپنی اینیمی کے گھر بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے ابھی بھی اینیمی کے گھر میں، ابھی تو پانی کے گھر میں ہے نا، اسپائسز از واٹر. جی تو یہاں سے نکلے گا، یہ فائر میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اور اس کا لارڈ جو ہے وہ اس کو رگڑا لگائے گا. ٹھیک ہے، کمزور ہوتا ہے جب دشمن جی کے گھر میں ہوگا تو کمزور ہوگا. جی تو یہ جو چیز ہے ویسٹ سے ریلیٹڈ جی ممالک جو ہیں، خاص طور پہ مسلمان ممالک، ابھی فی الحال جو ہیں وہ مجھے ذائچے کے حساب سے تو متحد ہوتے ہوئے
نظر نہیں آتے. پاکستان نے جو بیان دیا دفتر خارجہ نے، اس کو کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں؟ اچھا، پاکستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں نا تو ایسٹ سائڈ کے اوپر آپ آ جائیں. ٹھیک ہے، پاکستان دنیا میں مشرق والی سائڈ کے اوپر ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ اور یہاں پہ اگر ہم دیکھتے ہیں نا دنیا میں، تو اگر مسلمانوں میں کوئی ملک ہے جو لیڈ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے یا جو سیف سائڈ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے یا جو پروٹیکٹ کرنے کی اللہ کی مہربانی سے صلاحیت رکھتا ہے، وہ ہمارا پیارا پاکستان ہے. ٹھیک ہے، پاکستان میں ہماری جو افواج ہیں، ہمارے جو لوگ ہیں، وہ اس کیپیسٹی میں ہیں اللہ کی مہربانی سے جی کہ وہ اگر لیڈ کرنا چاہیں تو وہ اب دیکھیں نا، بہت سارے ایونٹس ایسے ہوتے ہیں. ہمارے ایک بڑا نام جو ہے وہ کتنے ممالک کی فوج کو جو ہے وہ ہیڈ کر رہے ہیں. جی تو کیپیسٹی محسوس کرتے ہیں تو وہاں سے مطلب ہماری سروسز کو لیا جاتا ہے نا. جی اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر یہ چیز رکھی ہے، افواج ہماری جو ہیں ان کے اندر. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ آپ یہ دیکھیے ابھی جو ورلڈ کپ ہوا تھا فٹ بال کا، فیفا، اس کے اندر بھی سیکیورٹی پاکستان سے کی تھی. اس کا مطلب ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی، شعوری یا لاشعوری طور پہ یہ لوگ اس چیز کو اکنالج تو کرتے ہیں. بالکل. مگر کہیں نہ کہیں جو ہے پاکستان ہی ایسی، یا پھر ایران کی اگر ہم بات کر لیتے ہیں، یہ دو ممالک ہیں اس طرح کے جو پراپر طریقے سے لڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں کسی بھی اوپوننٹ کے ساتھ جو اگینسٹ مسلمز ہے یا جو بھی ہے. یہ لیڈنگ کیپیسٹی جو ہے یہ رکھتے ہیں. ناظرین، ڈاکٹر محمد علی صاحب کی اپنی گفتگو سنی، امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. ڈاکٹر صاحب کا نمبر اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے، اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. کمنٹس میں فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.